نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں آج ہم بات کریں گے خواب میں برقعہ دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں برقعہ دیکھنا برقعہ پہننا اتارنا گم ہو جانا جل جانا خریدنا کسی اور کو برقعہ پہنے ہوئے دیکھنا وغیرہ اس کے علاوہ اسی برقعہ سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں ان کو اس ویڈیو میں بیان کیا جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع کو خواب میں برقعہ دیکھنا عیبوں کے چھپنے آرام و راحت پانے خوشی ملنے نیک کام کرنے کی علامت ہے اور رازوں پر پردہ ڈالنے کی علامت ہے اور اگر غیر شادی شدہ خواب میں برقعہ دیکھتی ہے تو شادی ہونے عزت و مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے خواب میں برقعہ اوڑھنا برقعہ پہننا اگر شادی شدہ دیکھے تو شریک حیات سے فائدہ حاصل ہونے خاوند سے فائدہ حاصل ہونے نیک عمل کرنے دولت ملنے کی علامت ہے اور اگر غیر شادی شدہ یعنی کنواری لڑکی دیکھے تو شادی ہونے عزت و آرام کی علامت ہے خواب میں برقعہ جلنا نقصان جدائی اور علیحدگی کی علامت ہے صدقہ کرنا چاہیے استغفار پڑھنا چاہیے صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے خواب میں برقعہ گم ہو جانا پریشانی اور نقصان کی علامت ہے اس پر بھی صدقہ کرنا چاہیے خواب میں برقعہ پھٹنا عیبوں سے پردہ اٹھنے راز آؤٹ ہو جانے اور نقصان کی علامت ہے خواب میں برقعہ خریدنا سکھ چین ملنے عیبوں پر پردہ ڈالنے مال و دولت ملنے عزت و مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے اگر کنواری لڑکی ایسا خواب دیکھے تو شادی ہونے اور خوشی نصیب ہونے کی علامت ہے خواب میں برقعہ بیچنا رنج و غم اور پریشانی کی علامت ہے خواب میں برقعہ کسی سے لینا یا ملنا خوشی ملنے آرام و راحت پانے رازوں کے چھپنے غیر شادی شدہ دیکھے شادی ہونے کی علامت ہے خواب میں کسی کو برقعہ دینا اس کو فائدہ پہنچانے کی علامت ہے خواب میں برقعہ اتارنا راز ظاہر ہونے عیبوں سے پردہ اترنے اور عزت کم ہونے کی علامت ہے خواب میں کسی اور کو برقعہ پہنے ہوئے دیکھنا خوشی ملنے سکھ چین پانے اور نیک عمل کرنے کی علامت ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپ ڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین